अस्सलाम वालेकुम जी, आई होप एवरीबॉडी इज़ गुड और वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। एज़ यूजुअल हम एक और गज़ल के साथ इस वीडियो में आपके पास आए और इस वीडियो के अंदर भी एक और गज़ल पढ़ने की कोशिश करेंगे दीवाने गालिब में से। तो लेट्स स्टार्ट। आज जो गज़ल पढ़ रहे हैं उसका उन्वान है देखना किस्मत के आप अपने पे रश्क आ जाए है, मैं उसे देखूं भला कब मुझसे देखा जाए है। देखना किस्मत के आप अपने पे रश्क आ जाए है, देखना किस्मत के आप अपने पर रश्क आ जाए है, मैं उसे देखूं भला कब मुझसे देखा जाए है। वो कहते हैं यार मेरी किस्मत देखो कि पहले मैं ख्वाहिश किया करता था कि माशूक मेरे सामने आया और मैं उसे देखूं। जब वो मेरे सामने आया तो मुझे अपने ऊपर इतना रश्क आया कि यार मैं और इसको देखूं, मैं इस काबिल हूं कि इसको देखूं। मैं रश्क के अंदर इतना फना हो गया कि मैंने नजर नीची कर ली, मैं उसे देख ही नहीं पाया। देखना किस्मत, मेरी बदकिस्मती देखो कि आप अपने पर रश्क आ जाए है। उसके सामने गया तो मुझे अपने ऊपर इतना रश्क आया, मैं उसे देखूं भला कब मुझसे देखा जाए है। मैं उसे कहाँ देख सकता हूँ, मुझे अपने ऊपर रश्क इतना आ जाता है कि मैं उसे देख ही नहीं सकता। अपनी आंखें बंद कर लेता हूँ, नजरें नीची कर लेता हूँ। हाथ धो दिल से यही गर्मी गरंदेशा में है, हाथ धो दिल से यही गर्मी गरंदेशा में है। आबगीना तुंदिए साहबा से पिघला जाए है। अंदेशा का मतलब यहाँ पे जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है उसका मतलब होता है अफकार, ख्यालात, इमेजिनेशन। वो कहते हैं कि जो मेरे दिल के अंदर अफकार और ख्यालात पैदा होते हैं वो इतने शदीद और इतने ख़तरनाक हैं कि मुझे ख़तरा ये है कि मेरा दिल जो है कहीं उनके हाथों फना ही ना हो जाए। और उसकी मिसाल वो कहते हैं ये यूँ समझो जिस तरह एक आबगीना होता है, एक जाम होता है शराब का, उसके अंदर अगर शराब डाली जाए और वो तुंद हो, तेज़ हो, जहरीली हो तो वो उस बर्तन को भी पिघला देती है, उस आबगीने को भी पिघला देती है। इसी तरह वो कहते हैं कि जो मेरे दिल के अंदर ख्यालात और अंदेशे हैं, मुझे डर ही है कि कहीं ये मेरे दिल को भी ख़त्म करके रख दें, फना ना कर दें। हाथ धो दिल से यही गर्मी गर अंदेशा में है। अगर मेरे अंदेशों के अंदर, मेरे ख्यालात के अंदर यही गर्मी रही तो मुझे अनकरीब अपने दिल से हाथ धोना पड़ जाएगा। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आबगीना तुंदिए साहबा से पिघला जाए। उसके बाद जनाब अगला शेर है, शौक को ये लत कि हर दम नाला खींचा आ जाइए, शौक को ये लत कि हर दम नाला खींचा आ जाइए, दिल की ये हालत कि दम लेने से घबरा जाए है। वो कहते हैं यार अगर शौक को अपने देखूं, इश्क को देखूं, इश्क के तकाज़ों को देखूं तो वो तो ये चाहता है कि हर वक्त चीखो पुकार करते रहो, हर वक्त माशूक के इश्क में रोते पीटते रहो। लेकिन अपने जब दिल को देखता हूँ तो वो बेचारा रो रो के फरियाद कर करके पहले ही उसका इतना बेड़ा गर्क हो चुका है कि वो तो एक सांस भी अगर इजाफी ली तो हमें डर ये है कि आखिरी सांस होगी। शौक को ये लत कि हर दम नाला खींचा जाइए, शौक को तो ये लत लगी हुई है, इश्क को तो ये लत लगी हुई है कि हर वक्त नाला खींचते रहो, दिल की ये हालत कि दम लेने से घबरा जाए है। जबकि दिल की हालत ये है कि एक सांस लेने से भी उसकी जान निकलती है कि यार अगर मैंने एक सांस भी इजाफी ली तो ख़त्म हो जाएगा सब कुछ। दूर चश्मे बद तेरी बज़्मे तरब से वाह वाह, दूर चश्मे बद तेरी बज़्मे तरब से वाह वाह, नगमा बन जाता है वहाँ गरनाला मेरा जाए है। कहते हैं अल्लाह करे तुम्हारी जो अयाशी की महफिल है उसको किसी की नज़र न लगे। ये तंजिया शेर है कि कहीं अल्लाह करे, हम दुआ ये करते हैं कि तुम्हारी जो अयाशियाँ चल रही हैं उनको नज़र न लगे किसी की, क्योंकि तुम्हारी अयाशी की महफिल का हाल तो ये है कि वहाँ जब मेरे नाले और मेरी आहू फरियाद और मेरा रोना पीटना पहुँचता है तो नगमा बन जाता है, इसलिए तुम्हें पता नहीं लगता कि मैं रो रहा हूँ। दूर चश्मे बद तेरी बज़्मे तरफ से वाह वाह, अल्लाह करे तेरी बज़्मे तरफ से किसी की जो बुरी नज़र है वो दूर रहे, उसको किसी की नज़र ना लगे, जिसका हाल ये है तुम्हारी बज़्मे तरफ का कि नगमा बन जाता है वहाँ घर नाला मेरा जाए है। मेरा नाले और फरियाद वहाँ पहुँच के नगमे बन जाते हैं कि तुम्हें लगता है कि मैं खुश हूँ, नगमे गा रहा हूँ, हालांकि तुम्हें पता ही नहीं है कि मैं चीखो पुकार कर रहा हूँ, रो रहा हूँ। घर चाहे तर्ज़े तगाफुल पर्दा दारे राज़े इश्क, घर चाहे तर्ज़े तगाफुल पर्दा दारे राज़े इश्क, पर हम ऐसे खोए जाते हैं कि वो आ जाए है। वो कहते हैं कि अगरचे हम कोशिश तो ये करते हैं कि उसके सामने बेपरवाही का रवैया इख्तियार करें ताकि उसे पता न लग सके हमारे राज़ इश्क के बारे में कि हमारे दिल में क्या चल रहा है, लेकिन फिर भी क्या करें कि जब कभी उस पर नज़र पड़ती है तो हम ऐसे खो जाते हैं कि वो पा जाते हैं। यहाँ पे बुनियादी तौर पे शेर के अंदर जो खूबसूरती पैदा की गई है वो खोने और पाने के मुहावरे से पैदा की गई है। खोने का मतलब खोना पाने, यानी हम खो जाते हैं तो वो पा जाता है, यानी हम हमारे खोने से जिस तरह हम उसको देख के खो जाते हैं
تو وہ ہمارا راز پا جاتا ہے، اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ اس کے دل کے اندر کیا ہے۔ پر ہم ایسے کھوئے جاتے ہیں کہ وہ پا جائے ہے، گرچہ ہے طرز تغافل پردہ دارے راز عشق۔ اگرچہ یہ جو ہمارا تغافل ہے، جو بے پرواہی ہے، یہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس سے ہم اپنے راز عشق کا پردہ رکھیں، اس کو چھپا کے رکھیں، لیکن پھر بھی اس کے ہوتے ہوئے ہم اس کو پہ جب نظر پڑتی ہے تو کھو ایسے جاتے ہیں اس کو دیکھ کے کہ وہ پا جاتا ہے کہ یار اس کے دل میں کوئی نہ کچھ خراب ہے۔ پر ہم ایسے کھوئے جاتے ہیں کہ وہ پا جائے ہے، اس کی بزم آرائیاں سن کر دلے رنجوریاں، اس کی بزم آرائیاں سن کر دلے رنجوریاں، مثل نقش مدعائے غیر بیٹھا جائے ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں جب پتہ لگتا ہے کہ وہ غیروں کے ساتھ اور رقیبوں کے ساتھ جس قسم کی بزم آرائیاں کر رہا ہے، تو خدا کی قسم ہمارا دل مثل نقش مدعائے غیر بیٹھ جاتا ہے۔ اب اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نقش بیٹھ جانا کسی چیز کا، یعنی کوئی چیز سمجھ آ جانا، کوئی چیز دل میں بیٹھ جائے، تو وہ کہتے ہیں جس طرح اس کے دل میں رقیب کی بات بیٹھ گئی ہے، اسی طرح میرا دل بیٹھ جاتا ہے۔ اب یہاں پہ وہی بات ہے کہ یہ غالب کے اشعار کے اندر آپ کو ملے گی چیز کہ وہ ذو معنی اشعار ہوتے ہیں، یعنی ایک ہی لفظ ہوتا ہے لیکن اس کو دو مختلف محاوروں میں استعمال کر کے اسے نئے معنی پیدا کرتی جاتے ہیں۔ نقش بیٹھنے کا مطلب ہوتا ہے دل میں چیز اتر جانا، لفظ بیٹھنا ہے، اور دل بیٹھنے کا مطلب ہوتا ہے دل بیٹھ جانا، یعنی بندہ بالکل ہی پریشان ہو گیا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اس کی جو بزم آرائی ہیں ان کے قصے سن کے ہمارا دل اس طرح بیٹھ جاتا ہے جس طرح اس کے دل میں رقیب کی بات بیٹھ گئی ہے۔ اس کی بزم آرائیاں سن کر دلے رنجوریاں، میرا جو رنجور دل ہے، جو رنج سے بھرا ہوا دل ہے، وہ کس طرح بیٹھ جاتا ہے؟ مثل نقش مدعائے غیر بیٹھا جائے ہے، جس طرح اس کے دل میں غیر کی بات کا نقش بیٹھ گیا، اس طرح میرا دل بھی بیٹھ جاتا ہے اس کو دیکھ کے۔ ہو کے عاشق وہ پری رخ اور نازک بن گیا، ہو کے عاشق وہ پری رخ اور نازک بن گیا، رنگ کھلتا جائے ہے جتنا کہ اڑتا جائے ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو ہمارا معشوق ہے عموماً تو لوگوں کے ساتھ ایسے ہوتا ہے کہ جب وہ عشق میں مبتلا ہوتے ہیں تو ان کے رنگ اڑ جاتا ہے، ان کے رنگ پیلے پڑ جاتے ہیں، لیکن اس کا جب رنگ اڑا بھی تو ایسا لگا جیسے رنگ اور کھل گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ یعنی عشق میں بھی مبتلا ہوا تو اس کے ساتھ ایک اچھا ہی ہوا، یعنی وہ اتنا لکی ہے کہ اس کے ساتھ کوئی بری چیز بھی ہوتی ہے تو اس کا بھی اسے فائدہ ہوتا ہے۔ ہو کے عاشق وہ پری رخ اور نازک بن گیا، رنگ کھلتا جائے ہے جتنا کہ اڑتا جائے ہے، جتنا جتنا اس کا رنگ اڑتا جاتا ہے اور کھلتا جاتا ہے۔ نقش کو اس کے مصور پر بھی کیا کیا ناز ہیں، نقش کو اس کے مصور پر بھی کیا کیا ناز ہیں، کھینچتا ہے جس قدر اتنا ہی کھنچتا جائے ہے۔ اب یہاں پہ بھی کھینچنے کا لفظ ایک ہے اور اس کو دو مختلف محاوروں میں استعمال کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ جو ہمارا معشوق ہے اس کے اندر ناز و نخرہ ہے، تو اس کی جو تصویر ہے، اگر کوئی اس کی تصویر بناتا ہے تو اس تصویر کے اندر بھی، اس کے نقش کے اندر بھی ناز و نخرہ ہوتا ہے۔ تو نقش کو اس کے مصور پر بھی کیا کیا ناز ہیں، یعنی جو معشوق کی اگر کوئی مصور تصویر بھی بناتا ہے تو اس کے اندر بھی ناز اور نخرہ ہوتا ہے۔ نتیجہ اس کا یہ نکلتا ہے کہ کھینچتا ہے جس قدر اتنا ہی کھنچتا جائے ہے، یعنی لفظ کھینچنا ہے۔ اب نقش کھینچنے کا مطلب ہوتا ہے تصویر بنانا، تو جیسے جیسے مصور نقش کھینچتا جاتا ہے ویسے ویسے تصویر بھی، چونکہ اس کے اندر محبوب کی تصویر ہے، اس کے اندر ناز ہے، تو وہ مصور سے کھینچتی چلی جاتی ہے، یعنی اسے دور بھاگتی ہے۔ نقش کھینچنا تصویر بنانا اور کھینچنا دور جانا، تو ایک ہی لفظ اس کو دو مختلف محاوروں میں استعمال کیا اور اس سے معنی پیدا کی۔ نقش کو اس کے مصور پر بھی کیا کیا ناز ہیں، کھینچتا ہے جس قدر اتنا ہی کھنچتا جائے ہے، جیسے جیسے مصور تصویر کے نقش کھینچتا جاتا ہے ویسے ویسے وہ تصویر مصور سے کھینچتی چلی جاتی ہے، اس سے دور بھاگتی ہے۔ اور آخری شعر یہ ہے کہ سایہ میرا مجھ سے مثل دودھ بھاگے ہے اسد، سایہ میرا مجھ سے مثل دودھ بھاگے ہے اسد، پاس مجھ آتش بجا کے کس سے ٹھہرا جائے ہے۔ اس شعر کے اندر جو امیج استعمال کیا گیا وہ یہ ہے کہ ایک جس طرح آگ ہے اس میں سے دھواں اس سے دور بھاگ رہا ہوتا ہے، اور آگ کے پاس کسی سے کھڑا نہیں ہوا جاتا، تو وہ کہتے ہیں کہ جس طرح آگ سے دھواں دور بھاگتا ہے اسی طرح میرے پاس کسی اور نے تو کیا کھڑے ہونا ہے، میرا اپنا سایہ بھی مجھ سے دور بھاگتا ہے، جس طرح آگ سے اس کا دھواں دور بھاگ رہا ہوتا ہے اس طرح میرا سایہ بھی مجھ سے دور بھاگتا ہے۔ میں آگ کی طرح ہوں اور میرا سایہ جو ہے وہ دھوئیں کی طرح ہے، تو میرے پاس کوئی اور انسان تو کیا کھڑا ہوگا، میرا تو اپنا سایہ بھی مجھ سے دور بھاگ رہا ہے۔ سایہ میرا
مجھ سے مثل دودھ، دودھ کہتے ہیں دھوئیں کو، سایہ میرا مجھ سے مثل دودھ بھاگے ہے اسد، پاس مجھ آتش بجاں کے کس سے ٹھہرا جائے. میرے جیسے آتش بجاں آدمی کے اندر کے پاس، جس کے اندر آگ لگی ہوئی ہو، اس کے پاس کون کھڑا ہو سکتا ہے جس سے اس کا سایہ بھی دور بھاگ رہا ہو. میں جو ہوں وہ آگ ہوں اور میرا سایہ جو ہے وہ دھوئیں کی طرح مجھ سے دور بھاگ رہا ہے. تو یہ جناب آج کی غزل تھی. آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ یہ ویڈیوز پسند کر رہے ہیں تو لائک سبسکرائب کریں، شیئر کریں. اگلی ویڈیو میں کسی اور غزل کے ساتھ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. تب تک اللہ حافظ.